زبور 34 میں ہر وقت خداوند کو مبارک کہوں گا، اس کی ستائش ہمیشہ میری زبان پر رہے گی، میری روح خداوند پر فخر کرے گی، حلیم یہ سن کر خوش ہوں گے، میرے ساتھ خداوند کی بڑائی کرو، ہم مل کر اس کے نام کی تمجید کریں، میں خداوند کا طالب ہوا، اس نے مجھے جواب دیا، اور میری ساری دہشت سے مجھے رہائی بخشی، انہوں نے اس کی طرف نظر کی اور منور ہو گئے، اور ان کے منہ پر کبھی شرمندگی نہ آئے گی، اس غریب نے دہائی دی، خداوند نے اس کی سنی، اور اسے اس کے سب دکھوں سے بچا لیا، خداوند سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمہ زن ہوتا ہے، اور ان کو بچاتا ہے، آزما کر دیکھو کہ خداوند کیسا مہربان ہے، مبارک ہے وہ آدمی جو اس پر توکل کرتا ہے، خداوند سے ڈرو اے اس کے مقدس ہو، کیونکہ جو اس سے ڈرتے ہیں ان کو کچھ کمی نہیں، ببر کے بچے تو حاجت مند اور بھوکے ہوتے ہیں، پر خداوند کے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے، اے بچو آؤ میری سنو، میں تم کو خدا ترسی سکھاؤں گا، وہ کون آدمی ہے جو زندگی کا مشتاق ہے، اور بڑی عمر چاہتا ہے، تاکہ بھلائی دیکھے، اپنی زبان کو بدی سے باز رکھ، اور اپنے ہونٹوں کو دغا کی بات سے، بدی کو چھوڑ اور نیکی کر، صلح کا طالب ہو اور اسی کی پیروی کر، خداوند کی نگاہ صادقوں پر ہے، اور اس کے کان ان کی فریاد پر لگے رہتے ہیں، خداوند کا چہرہ بدکاروں کے خلاف ہے، تاکہ ان کی یاد زمین پر سے مٹا دے، صادق چلائے اور خداوند نے سنا، اور ان کو ان کے سب دکھوں سے چھڑایا، خداوند شکستہ دلوں کے نزدیک ہے، وہ خستہ جانوں کو بچاتا ہے، صادق کی مصیبتیں بہت ہیں، لیکن خداوند اس کو ان سب سے رہائی بخشتا ہے، وہ اس کی سب ہڈیوں کو مضبوط رکھتا ہے، ان میں سے ایک بھی توڑی نہیں جاتی، بدی شریر کو ہلاک کر دے گی، اور صادق سے عداوت رکھنے والے مجرم ٹھہریں گے، خداوند اپنے بندوں کی جان کا فدیہ دیتا ہے، اور جو اس پر توکل کرتے ہیں ان میں سے کوئی مجرم نہ ٹھہرے گا۔